آدم إني لك محب فبحقي عليك كن لي محبا. میرے بندے میں تم سے پیار کرتا ہوں, تمہیں میری قسم تو بھی تو مجھ سے پیار کر. اللہ اکبر. جو فرشتے ہمیشہ سے سجدے میں ہیں ان سے نہیں کہہ رہا مجھ سے پیار کرو, اور یہ جو ہم پیشاب پخانے والے ہیں کبھی اس کی مانتے ہیں کبھی اپنی مانتے ہیں, ہمیں کہتا ہے میں تم سے پیار کرتا ہوں تو مجھ سے پیار کرو. اور اگلی سنو, کہتا ہے ابن آدم توالینی و اوالیک, تو نے ساری دنیا سے دوستی لگانے کی کوشش کی, کہیں وفا ملی؟ وفا تم نہ دیکھو گے ہرگز کسی میں, زمانہ وہ ایسا عجیب آ رہا ہے. ایک دفعہ تو مجھ سے دوستی لگا کے دیکھ, پھر تو میری وفا دیکھنا میں کرتا کیا ہوں تیرے ساتھ. میرے بندے تو صافینی و اصافیک, تو نے ہر بندے سے معاملہ کرنا چاہا, ہر جگہ تو نے دھوکا پایا, فراڈ پایا, فریب پایا, ایک دفعہ تو مجھ سے معاملہ کر کے دیکھ, ایک دفعہ, ایک دفعہ, ایک دفعہ تو مجھ سے لین دین کر کے دیکھ. تو ایک روپیہ دیتا ہے اگلا ایک کا سودا دیتا ہے, ایک کے بدلے میں ایک ہے, سو کے بدلے میں سو ہے, تو میرے ساتھ تو میرے دربار میں ایک دفعہ جھک, میں تیرا دس لکھوں گا. تو ایک دفعہ سبحان اللہ کہ میں دس لکھوں گا. پھر دعا دو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, جب یہ آیت اتری من جا بالحسنہ فلہ عشر امثالہا, ایک کے دس, ایک کے دس. تو میرے نبی یا اللہ یہ تو ساری دنیا کے ایمان والوں کے لیے تھا, میری امت کو خصوصی طور پہ, میری امت کو خصوصی طور پہ کوئی زیادتی ہو, کوئی زیادہ کیا جائے. تو میرے رب نے دوسری آیت اتاری, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا, کوئی ہے مجھ سے قرضہ لے لے میں اس کو کئی گنا کر کے زیادہ کر دوں گا. اب اس میں کوئی عدد نہیں تھا, کئی گنا تھا. تو لہذا ہمارے نبی نے پھر ہاتھ جوڑے, یا اللہ زد امتی, میری امت کو اور زیادہ دے. ایک پہ دس, دس تھے کئی گنا, کئی گنا پتہ نہیں کتنا ہے, مجھے واضح کر, مجھے زیادہ کر کے بتا. تو اللہ نے تیسری آیت اتاری, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اے میرے حبیب چل, تیری طفیل عرب والے کا ایمان والا ایمان والی, ایک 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 کرے گا تو سات سو لکھا جائے گا, ایک نیکی پہ سات سو. اب خوش ہو, ہائے ہائے کیا رسول اللہ نے ہمیں دیا ہے. تو میرا نبی کہتا نہیں یا اللہ, زد امتی, ہور دے اور کر. سبحان اللہ, سات سو گنا تو